बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और ख़बरें बहुत गर्म हैं और तत्तियां खबरां ने ਜਿਹੜੀਆਂ आ भी रही हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तो समात थी आज बल्दियाती इलेक्शंस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में काजी फ़ाइज़ ईसा साहब उस बेंच को हेड कर रहे हैं और वहाँ पर जस्टिस मकबूल बाकर साहब भी उनके साथ मौजूद थे। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा जो हैं वो बड़े यानी सीधी सीधी गल करने वाले बंदे ने, वो कोई इफ्स एंड बट्स वगैरह इस्तेमाल नहीं करते बल्कि सीधी सीधी गल करते हैं ना। वो चूँकि चनाचे दे लफज और इस तरह की गल्लां नहीं करते, इसलिए उनकी आवाम में मकबूलियत भी काफ़ी ज़्यादा है और शायद इसी वजह से कुछ अदारे और ये हुकूमत ख़ास तौर पर उनसे बहुत ज़्यादा नाला दिखाई देती है। बल्कि दिखाई क्या देती है, इन्होंने तो बाकायदा उनके ख़िलाफ़ एक रेफरेंस भी बनाने की कोशिश की और भेजा भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, जहाँ से ये वो रेफरेंस हुकूमत के मुँह पर आके लगा। बहरहाल काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने आज मीडिया के हवाले से अपनी अदालत में एक रेफरेंडम करवा दिया और उन्होंने अटार्नी जनरल से कहा कि क्या मीडिया आज़ाद है, हाँ या ना में जवाब दें। जिस पर अटार्नी जनरल जो हैं खालिद जवेद जान, उन्होंने कहा जी कि हाँ या ना के अलावा भी कोई ऑप्शन दे। उन्होंने कहा जी कोई ऑप्शन नहीं, सीधी गल कर मैंने। तो उस अभी इससे पहले कि अटार्नी जनरल को बात करते तो काजी साहब ने कहा कि यहाँ पे रिपोर्टर्स मौजूद हैं, इनसे पूछ लेते हैं कि क्या मीडिया आज़ाद है। उन्होंने रिपोर्टर्स को मुखातब किया कि जो समझते हैं मीडिया आज़ाद है तो वो हाथ खड़ा करे। किसी रिपोर्टर ने हाथ नहीं खड़ा किया, जिस पर काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कहा कि देखें रेफरेंडम हो गया, मीडिया आज़ाद नहीं है। जो लोग फिर उसके बाद फिर उन्होंने कहा कि जो लोग मीडिया पर अपनी तारीफ़ें सुनकर खुश होते हैं उनको नफसियाती मालिज के पास जाना चाहिए और मीडिया की आज़ादी जो है वो उसकी आइन में ज़मानत दी गई है और जिन्होंने मीडिया पर पाबंदियां लगाई हैं वो मुजरिम हैं और उनको जेल के पीछे होना चाहिए। ये बड़े सख्त रिमार्क्स काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने दिए। यहाँ पर चूँकि बात हो रही थी बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से तो वहाँ पर मरदमशुमारी का भी तज़किरा हुआ। मरदमशुमारी के हवाले से बात करते हुए बहुत सारी बातें हुई, लेकिन जो अहम बात हुई वो जस्टिस मकबूल बाकर साहब का एक रिमार्क्स हैं। उन्होंने एक सवाल किया अटार्नी जनरल से, तो अटार्नी जनरल ने कहा कि जी मुल्क में जो है वो जंग की सी सूरत हाल है, जंगी सूरत हाल है। और जिस पर जस्टिस मकबूल बाकर ने कहा बिल्कुल जंग की सूरत हाल है और जंग हो रही है और लेकिन वो जंग अवाम के ख़िलाफ़ हो रही है। ये बड़े सख्त रिमार्क्स आए हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से और ये ख़ास तौर पे मैं जो बात करना चाहता हूँ मीडिया की आज़ादी के हवाले से। मैं चूँकि ख़ुद मीडिया से ताल्लुक़ रखता हूँ, मैं तकरीबन 27-28 साल से जर्नलिज़म में हूँ और मैंने जो नोट किया है कि पाकिस्तान के अंदर मुशर्रफ का मार्शल्लाह इसी मीडिया में रहते हुए मैंने देखा उतना ज़्यादा सख्त नहीं था मीडिया के हवाले से जितना ज़्यादा सख्त मार्शल्लाह मीडिया के हवाले से इमरान ने लगा रखा है। और इमरान की हुकूमत में कोई ऐसा शख्स आपको स्क्रीन पर दिखाई नहीं देता, इक्का दुक्का हैं, एक्सेप्शंस आर ऑलवेज देयर, लेकिन अदरवाइज जितने लोग बैठे हैं वो सारे तोते बैठे हैं और हाथ होते नहीं होंगे बोली जाते हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी टिकट ले लो लैंड मड़ाओ, वो वाली सारी गुफ्तगू आपको नज़र आएगी, सुनाई देगी मीडिया के ऊपर। यही वजह है कि बहुत सारे ऐसे जर्नलिस्ट जो कि बड़े सीजनड और सीनियर थे उनको नौकरियों से उनके मालकान ने हाथ जोड़ के निकाल दे के जा भाई तेरी मेहरबानी तू घर जा, साडा दफ्तर ना बंद करा दी, साडे ते बड़ा प्रेशर है। अब वो प्रेशर जो है वो कहाँ से आता है? प्रेशर एक तो पैमरा जो ज़ाहिर है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के हवाले से रेगुलेटरी अथॉरिटी है उसका प्रेशर आता है और जो प्रिंट मीडिया है वहाँ पर प्रेशर आता है जो पहले से मौजूद अदारे हैं, PID हो गया, DGPR हो गया, DC भी नोटिस कर देता है, कभी कोई वैसे डेफेमेशन का केस कर देता है। तो ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मिल मिला के मीडिया को उन्होंने काउमा मुझा कर छड़िया, यानी वो बिल्कुल बगलोल जा हो गया मीडिया। वो जिस तरह की जो है ना बात हो रही होती है, जो हुकूमत चाह रही होती है, वो ही सारा कुछ चलना शुरू होता है। एक आधा TV है जिसने किसी ने या एक आधा ग्रुप है जिसने थोड़ा सा नारा मस्ताना लगाने की कोशिश की तो मीर शकील रहमान 8 महीने जेल च रहना पै गया। और वो केस ऐसा था जो कि आज से कुछ 36-40 साल पहले की ज़मीन थी और फिर उसका 36-40 साल पुराने वाक़े को नया बना के और फिर उसमें उसको केस बना के लैब में रखा गया। तो एक एग्जाम्पल बनाई गई कि बाकी जो निक्के ने ना वो आप ही डर जाए और वो डर गए। इसमें हुकूमत बड़ी ज़बरदस्त तरीके से कामयाब रही।
لیکن یہ جو دور ہے حکومت کو اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی، یہ ایکچولی میڈیا کی آزادی کا دور ہے۔ اب میڈیا کے لیے ضروری نہیں کہ تہاڈے کول ٹی وی ہوئے، میڈیا کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ کسی اخبار کے مالک ہوں۔ میڈیا یعنی جس طرح سے میں آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں، آپ بھی گھر بیٹھ کے اپنا اب جو مرضی بول کے اپنا چلا سکتے ہیں اس کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر، ٹویٹر ہے، فیس بک ہے، بہت سارے ذرائع ایسے ہیں جس میں عام آدمی براہ راست خطاب کر سکتا ہے اور اپنے خیالات جو ہیں ان کو ایکسپریس کر سکتا ہے۔ یہ میڈیا کی آزادی کا دور چل رہا ہے، لیکن حکومت اس بات کو اور ہمارے کچھ ادارے اس بات کو سمجھنے سے قاصر ہیں۔ البتہ انہوں نے کیا یہ ہے کہ اس طرح کے سوشل میڈیا کے اوپر ایک پیرلل میڈیا اپنا بنا رکھا ہے، اور اس کے اوپر انہوں نے اپنی طرز کے کچھ جو ہے نا، جن کو کیا کہتے ہیں چاہیے کہ فریم کیے ہوئے یا جن کا دماغ بنے ہوا ہے، اس طرح کے لوگ بٹھا دیے ہیں۔ الیکٹرانک میڈیا کے اوپر بھی بہت معروف لوگ ہیں، بڑی ان کی فالوئنگ ہوتی ہے، لیکن ساری فیک ہوتی ہے، ان میں اوریجنل فالوئنگ بہت کم ہوتی ہے، وہ بٹھائے ہوئے ہیں۔ اور جو دوسرے ادارے ہیں، یعنی دوسرے سوشل میڈیا کے دیگر ہمارے پاس ٹولز ہیں لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرنے کے، جس میں ٹویٹر بھی ہے، فیس بک بھی ہے، واٹس ایپ گروپس ہیں، یوٹیوب ہے، اس طرح کے بہت سارے دیگر جو ہیں چینلز میڈیا کے، وہاں پر بھی انہوں نے اس کو برے طریقے سے اپنے کنٹرول میں کرنے کی کوشش کی ہوئی ہے، لیکن گلا مکمل کنٹرول کبھی بھی نہیں ہوگی۔ یہ فرعون کے دور میں بھی نہیں ہوتی تھی۔ فرعون کے دور میں بھی کوئی نہ کوئی موسیٰ جڑا نا نکل آندا سی، یا کوئی نہ کوئی بات آ جاتی تھی سامنے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ مکمل طور پہ انسانوں کو دبا کے رکھ لیں اور ان کی آواز بند کر دیں، انہوں نے ساتھ تسی پیجے وہ تو آواز نہ نکلے، ایسا نہیں ہوتا۔ یہ انسانوں کی سوسائٹی جو ہے، اس میں اختلاف جو ہے وہی اس کی خوبصورتی ہے، اور اسی کے ذریعے ہی سوسائٹیز آگے بڑھتی ہیں۔ لیکن یہ حکومتاں جڑی ہیں نا، یہ کتنے گل سمجھنی ہے۔ آج قومی اسمبلی کے اجلاس میں بڑی گرما گرم بحث ہوئی، وہاں پر بھی جو بات اس سے ریلیونٹ میں آپ کو بتانے لگوں وہ یہ ہے کہ خوشامد کرنے کے حوالے سے راجہ پرویز اشرف جو سابق وزیر اعظم ہیں اور پیپلز پارٹی کے لیڈر ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ جو خوشامدی ہیں، انہوں نے زرداریوں، شریفوں اور چودھریوں کے دماغ خراب کر دیے ہیں اور یہ ان کو لے بیٹھے، اور عمران خان کو چاہیے کہ وہ بھی خوشامدیوں سے بچے، لیکن خان صاحب بچنے کے موڈ میں نہیں۔ یہ خان صاحب کا ایشو نہیں ہے، یہ جو بھی اس کرسی پہ بیٹھتا ہے نا، جس کو وہ خواب میں دیکھتا ہے پہلے کہ میں حکمران ہوں گا، پھر اتنے بیٹھا گا، پھر ایک میری ملکہ ہوئے گی، پھر اگے میرے درباری بیٹھے ہون گے، وہ کریں گے واہ جی واہ خان صاحب کیا بات ہے۔ یہ ساری جو گفتگو ہے، یہ ساری چیزیں، اس سے پہلے خان صاحب سے پہلے میں نے دیکھا نواز شریف کے ساتھ بھی ایسا ہوتا رہا، میں نے دیکھا زرداری صاحب کے ساتھ بھی ایسا ہوتا رہا، پرویز مشرف کی جو بار بار اٹھ کے کہتے تھے کہ اسی 10 وری وردی صدر بناواں گے، انہوں نے فون تھوڑا تو انکار کرتا، یہ پرویز لائی وغیرہ کی بات کر رہا ہوں۔ یہ اس طرح ہوتا ہے، اقتدار کا جو سورج ہے جس کے سر پہ چمک رہا ہوتا ہے، اس کے ارد گرد خوش آمدی ایسے ایسے نکل کے آئی نے، اور ایسے ایسے آ کے پھر وہ تریفاں دے پھول باندھے کہ چنگا بھلا سیاح بندہ بھی پاگل ہو جاتا، پریشان ہو جاتا ہے۔ زرداری بہت سیاح آدمی ہے، لیکن اس کے بھی جو دماغ کے وہ خانے جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت رکھتے تھے وہ خراب ہو گئے تھے۔ انہوں نے ایل پی جی پہ گئی سی، انہیں سمجھ پائے کہ بابر وان میں نکی کرنے لگا، لیکن وہ یہ گرہ بار ہے ان لوگوں کا، اور وہ یہی کرتے ہیں۔ آج کل خان صاحب کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، اور جو بھی رپورٹ آ رہی ہے وہ سب اچھے کی آ رہی ہے، لہٰذا خان صاحب جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ میں تو فور ایور ہوں، ایتے بالکل ایم ہی ہیں، تو کوئی حیثیت نہیں رکھتے، کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں وہ جو بھی ان کے خلاف بات کرنے والے لوگ ہوتے ہیں۔ خوشامد کے حوالے سے یہ حبیب جالب کی ایک بڑی مشہور نظم ہے، اس کا ایک دو مجھے مصرے یاد آ رہے ہیں کہ بولتے ہیں جو چند ہیں سب یہ شر پسند ہیں، ان کا گھونٹ دے گھلا ان کی کھینچ لے زباں، میں نے اس سے یہ کہا۔ یہ ان کے 2-3 اشعار جو مصرے ہیں میرے یاد آئے، اور وہ بھی میڈیا کی آزادی کے حوالے سے انہوں نے لکھے تھے کہ جو مشیر ہے وہ کس طرح سے خوشامد کرتے ہیں، اور جو اختلاف کرنے والی آوازیں ہیں میڈیا کے اندر وہ دبانے کے کس طرح سے مشورے دیے تھے۔ یہی سب کچھ جو ہے وہ ہو رہا ہے، اور اسی کی نشاندہی سپریم کورٹ آف پاکستان نے کی۔ یہ بہت الارمنگ بات ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ حکومت وقت کو یعنی وہ ایکچولی تو قاضی صاحب نے جو کہہ کی تھی، انہوں نے کیا ہے کہ حکمران پاگل نے، انہوں نے ماہر نفسیات کو بھیجو، اور انہوں نے اگر یہ پاگل نہیں ہے تو پھر جیل سے بھیجو، کیونکہ انہوں نے جو آئین میں دی گئی ضمانت ہے کہ میڈیا آزاد ہے اور اس کی ضمانت دی گئی ہے
وہ آزاد رہے گا، اس پہ انہوں نے پابندی لگائی ہے تو پھر یہ مجرم ہے، ان کو جیل میں بھیجو۔ تو دونوں صورتوں میں انہوں نے کہا کہ حکمرانہ تو ایکچولی جان چھڑاؤ، اور بہرحال یہ کام جو ہے وہ کرنے کے لیے اپوزیشن میدان میں ہے، دیکھتے ہیں وہ کامیاب ہوتی کہ نہیں ہوتی۔ لیکن یہ بات طے ہے کہ پاکستان کا میڈیا جتنا پابند آج ہے اتنا ماضی میں شاید ہی کبھی رہا ہو، یا کم از کم پچھلے 30 سال کے دوران تو اتنا پابندی میں کبھی نہیں رہا جتنا اب موجود ہے۔ لیکن بہرحال کہیں نہ کہیں ایک دو ایسے کریکٹر ضرور موجود ہوتے ہیں جو اپنی آزادی کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں بجائے اس کے کہ لگژری گاڑیوں میں پھریں۔ یہ صورتحال میرے سامنے آئی تھی تو میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کر لوں۔ اگر پسند آئے لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ بھی کریں، لیکن ڈیسینسی کے ساتھ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں۔